सब्सक्राइब कीजिए नाद की बहार चैनल को और लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ना महबूब दी रिसालत दे कायल ने, ना इमामत दे कायल ने, ना विलायत दे कायल ने, वो किसी चीज दे कायल नहीं जदों उन्हां दी ताक अल्लाह ते ही नहीं पौंदे। ते कुरान सारा दुआवां नाल भरिया पिया, बिस्मिल्लाह साहिब मेरा सारा कुरान दुआवां नाल भरिया पिया, दुआ दे बगैर। हाँ, रोजा इस दी एक हद है, इस दा एक टाइम है, तवज्जो है कि नहीं भाई? रोजे दा एक टाइम है, इस दी एक हद है, नमाज इस दी एक हद है, इस दा एक टाइम है। ए भला एक दसो का ए पेशी दी नमाज सोते ठीक है? नहीं, लगी ना गल समझ। नमाज दा एक टाइम है, उस दी हद है, हज दा भी टाइम है और उस दी एक हद है, रोजे दा टाइम है उस दी एक हद है। खान साहिबान वाहिद दुआ ओ इबादत है जिदा ना टाइम है ना हद है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, माशाल्लाह, क्या बात। दुआएं कोई इबादत है जिसका ना टाइम है ते ना कोई हद है। जिस दिल करे, जदा दिल करे, जिवे दिल करे, जितनी दिल करे, जिंदे कर दिल करे। सुभान अल्लाह। बेनियाज दा फरमान है, ला ता खुद हो सिरा तुम वाला नौम, तो कभी ध्यान नहीं किया सोना तो दूर दी गल, मैं कभी ऊंक नहीं लई। मौला क्यों फरमाया? मत्ता कोई मंगता खाली ना हट जा। कमाल, कमाल है, एदा टाइम ही कोई नहीं। मेरे आक फरमाया दुआ मंगया करो, तुसा खूब तवज्जो फरमा ली, दुआ मंगया करो। सहाबा इकराम रिजवान अल्लाह ताला अलैहि मजमईन अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिदा कौमी वा भी, ए दुआ दा कोई फायदा भी है? मेरे आक ने फरमाया दुआ दा फायदा है, जे मरण वाला गुनाहगार है अल्लाह तुहाडी दुआ दे तुफैल उसके गुनाह माफ फरमा देवेगा जी, ते जे मरण वाला ने के अल्लाह करीम उसके दरजात बुलंद फरमा देवेगा, जेड़ा दुआ मंगण वाला है ना अल्लाह उसके गुनाह माफ फरमा देवेगा। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। ए हे कपटा कला लईए, खाना तो उत्ते किसी ने बोलन कोई नहीं आंदा, ते जे तुसा नहीं बोलना तो आप बस चक्री ते खत्म शरीफ पढ़िए। सुभान अल्लाह, मेहरबानी करो मेरे नाल बोलो, एडा सोहना जिक्र पे हुंदा पता नहीं किदा बोल सुनिया जाए। सुभान अल्लाह। फिर जुमेरात ते पहली जुमेरात ते माह रमजान मुबारक शरीफ दी, अल्लाह अकबर, दुआ मंगया करो। मेरे आख ने फरमाया दुआ रद्द नहीं होंगी, इस वास्ते इस दुआ का ताल्लक किसी दुनियादार दे नाल नहीं है, इस दुआ का ताल्लक उस जात नाल है जो बंदे नूं ना इनकार करता है ना उधार करता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उस दा फरमान है मेरे को मंग मैं नेड़े होकर सुना, लामा यासीन साहब मेरे लिए लिखा, अल्लाह फरमाया मेरे को मंग, जी जी मेरे कुल मंग मैं नेड़े होके सुनना, मैं करीब होके सुनना, मैं करीब होके सुनना, तो जिमें मैं सुनना जो सुनता ही कोई नहीं, जिमें मैं देना है जो देंदा कोई नहीं है, शक दे बिना ते बोले ने अल्लाह फरमाया जिमें मैं देना है जो देंदा कोई नहीं है, अल्लाह अकबर, जिमें मैं देना है जो देंदा कोई नहीं है। जदा ही तेन किसी देना है ना, वो भावे जितना ही तेरा कोई ताल्लकदार है रिश्तेदार है तेरे नाल मुहब्बत करता है, उस दिन जदा देना है गिण के देना है, मिण के देना है, मैं जदा देना है बगैर हिसाब दे देना है। सलामत रहो। मैं मुल गत छड़े तो हुण नतीजा वेखो की है, फरमाया तू मैं जदा देना है, मैं जदा देना है बगैर हिसाब दे देना है, तेरा मेरा हिसाब ना बनता ना जुड़ता ना फबदा ना, तू हिसाब जोगा, तेरी तपसली नहीं मेरे नाल हिसाब करे, तेरे पल्ले की तू मेरे नाल हिसाब करे, जब मैं तेन देना ही हिसाब नाल नहीं तो तेन गिण के मंगण की कड़ी लोड़ है? सुभान अल्लाह, तेरा मेरा हिसाब ही कोई नहीं, तेरा मेरा हिसाब बनता ही कोई नहीं। अल्लाह अकबर। जदों बड़ा ही मैं सादा लफ्ज शाह जी इस्तेमाल कर, बहुत सादा एक लफ्ज है। अच्छा मैं ना कि बला शाह साहब बैठे मेरा बड़ा दिल पे करता है, मैं पढ़ा दुआ उसी मेरे वास्ते, ये मैं कोशिश की थी इराक भी, मैं उत्थे ना अरबी खिताब करा, सारा इराक अरबी है ना, उन्होंने मैंने आख्या जी तुम पंजाबी पढ़ो, तुम नैट खोल के भी कह मेरे सारे खिताब इराक के पंजाबी च है। मशहद मैंने टाइम मिल गया हजरत इमाम रजा पाक सलाम के रोजे थे, मैं आख्या इतने किमें भजी टुटी जी, वो जी फारसी मैंने आमदी को डंग हथ लई समय, उन्हें आख्या जी तू रावी की बोली च बोल, हूँ मैनू खान दसो भी मैं तुम्हें कि बोली सुना, मेरे नाल बोलो थोड़ा जहा, मैं बहुत एक सादा लफ्ज आखन लगा, तो जो विचू इतने सुनते पैण उन्हें मेरे नाल इंशाला सफर कर जाना है। अल्लाह फरमाया तेरा मेरा तो जोड़ी कोई नहीं, किथे बंदा किथे मौल। सुभान अल्लाह। जी जी हुण लफ्ज आ गए नेड़े, शाह जी अल्लाह फरमाया तेरा मेरा जोड़ कोई नहीं, ते जदा जोड़ कोई नहीं मुड़ तेरी मेरी अजोड़ के। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, अजोड़ के ही, अजोड़ उत्थे होंदे जिथे शरीका होवे, ते ओ शरीका है कोई ना, तेरा काम मंगना मेरा काम अता करना।
ਤੂੰ ਹੈ ਮੰਗਣ ਵਾਸਤੇ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਹੀ ਅਤਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਤੂੰ ਇਹ ਮੰਗਣਾ ਆਪਣੇ ਭਾਂਡੇ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ, ਮੈਂ ਅਤਾ ਕਰਨਾ ਆਪਣੇ ਸ਼ਾਨੇ ਕਰੀਮੀ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ, ਮੈਂ ਹੱਥ ਬੰਨ ਲੈਣ ਤੇ ਮੈਂ ਨਤੀਜਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਤੇ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਬਾਅਦ ਦੁਆ ਦੇ ਨੇੜੇ ਲੈ ਚੱਲਾਂ। ਫਰਮਾ ਸ਼ਰੀਅਤ ਇੱਕ ਹੀ ਮੰਗੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬਣ ਕੇ, ਜੀ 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 ਜੀ, ਮੰਗੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੰਜ ਜਿਵੇਂ ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਆਦਮ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਮੰਗਿਆ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਦੁਆ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਿਆ ਸੀ, ਇਹਨੇ ਚ ਰੱਖਿਆ ਜੀ, ਤੇ ਦੁਆ ਮੰਗਿਆ ਕਰੋ, ਦੁਆ ਮੰਗਣ ਚ ਕਦੀ ਵੀ ਖੰਜੂਸੀ ਨਾ ਕੀਤੀ ਕਰੋ। ਇਹ ਦੁਆ ਹੁਣ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿਹਨ ਚ ਰੱਖਣਾ, ਪਹਿਲਾ ਸਿਪਾਰਾ, ਫਤਲਕਾ ਆਦਮ ਮਿਰ ਰੱਬਹੀ ਕਲੀਮਾਤਿਨ ਫਤਾਬ ਅਲੈਹੀ ਇਨਹੁ ਹੁਵਤ ਤਵਾਬੁਰ ਰਹੀਮ। ਉੱਚੀ ਪੜੋ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ। ਉਹ ਸਾਡੀ ਬੇਟੀ ਵੀ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਉਹ ਭਰਜਾਈ ਵੀ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਉਹ ਬਹਿਣ ਵੀ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਉਸਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਏ। ਭਾਈ ਰਫਾਕਤ ਅਲੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬੀਵੀ, ਅੱਲਾ ਉਸਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਤੇ ਮਗਫਰਤ ਫਰਮਾਏ, ਉਸ ਬੀਬੀ ਦੀ, ਉਸ ਬੱਚੀ ਦੀ ਰੂਹ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਸੀ, ਸਾਡਾ ਸਫ਼ਰ ਪੂਰਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਣਾ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਤੇ। ਫਰਮਾਏ ਮੰਗ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬਣ ਕੇ, ਪਹਿਲਾ ਸਿਪਾਰਾ, ਮੈਂ ਐਤ ਜਨਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੜ੍ਹੀਏ ਇਸ ਐਤ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਮੈਨੂੰ, ਮੈਂ ਕਿਤਨਾ ਇੱਕ ਮੁਫਸਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਿਣ ਕੇ ਦੱਸਾਂ, ਕਿਤਨੀਆਂ ਤਫਸੀਰਾਂ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਮੁਫਸਰ ਦਾ ਨਾਮ ਮੈਂ ਨਾਮ ਹੀ ਨਾ ਲਵਾਂ ਤੇ ਸਿਰਫ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਹਾਸ਼ੀਏ ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਲਵੀ ਇਹ ਦੁਆ ਦੀ ਵਜ਼ਾਹਤ ਲਿਖੀ ਉਸ। ਇੱਕ ਮੁਫਸਰ ਦਾ ਨਾਮ ਲਵਾਂ ਚਾ ਮੈਂ, ਉਸ ਮੁਫਸਰ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਵੀ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਰਨੀ। ਇਸ ਆਇਤ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਜਾਫਰ ਸਾਦਿਕ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ, ਕਮਾਲ ਹੈ। ਲਾਉਣ ਕਰੇ ਕਿ ਕੋਈ ਇਨਕਾਰ ਇਸ ਮੁਫਸਰ ਦਾ, ਜੋ ਇਮਾਨ ਦੇ ਪੱਲੇ ਕ ਸ਼ਹਿਰ ਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਮੁੜਕਾਰੀ ਲਿਆਕਤ ਨੂੰ ਫੋਨ ਚ ਕਰੇ। ਮੈਂ ਉਹ ਮੁਫਸਰ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈ ਗਿਆ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਮੋਮਿਨ ਤੇ ਦਰੂਦ ਲਾਜ਼ਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ। ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਜਾਫਰ ਸਾਦਿਕ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, 300 ਸਾਲ ਰੋਂਦੇ ਰਹੇ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਤੇ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਨਾ ਹੋਈ। 300 ਸਾਲ ਦੁਆ ਮੰਗਦੇ ਰਹੇ, ਰੋਂਦੇ ਰਹੇ, ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਨਾ ਹੋਈ। ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਵੀ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਗੁਨਾਹ ਕਿਹੜਾ ਕੀਤਾ, ਅਜੂ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਸੰਗੀਨ ਗੁਨਾਹ, ਅਜੂ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਤੇ 300 ਸਾਲ ਰੋਂਦੇ ਰਹੇ। ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਿਕਮਤਾਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਇਸ਼ਾਰਾ ਮੈਂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਆਦਮ ਉੱਥੇ 300 ਸਾਲ ਰੋ ਉੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਏਡਾ ਲੰਮਾ ਰੁਆ ਕੇ ਕਰੂ ਕਈ। ਫਰਮਾਇਆ ਤੇਰੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਰੋਵਣ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਦੱਸੂਗਾ। ਕਿਸੇ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੂੰ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਕੇ ਆਖਿਆ ਵੀ ਆ ਰੋਂਦਾ ਪਿਆ। ਜੀ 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 ਜੀ। ਨੰਬਰ 2, ਤੇਰੀ ਕਿਆਮਤ ਤਾਈਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਮੰਗਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸੋ, ਇੰਜ ਮੰਗਿਆ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਓ ਮੰਗਿਆ। ਜੀ ਇਹਦੇ ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੀਆ ਸੁੰਨੀ ਵਾਬੀ ਦਿਓਬੰਦੀ ਦੀ ਬਾਤ ਨਾ ਮੈਂ ਕਦੀ ਕੀਤੀ ਤੇ ਨਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਪਿਓ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਾਂਝਾ ਹੈ ਨਾ, ਜੀ ਜੀ, ਬਾਪ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਾਂਝਾ ਹੈ ਨਾ, ਬਾਪ ਦੀ ਦੁਆ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾ ਉੱਥੇ ਰੋਂਦਾ ਰਹੋ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਕਿਉਂ? ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸੂਆ, ਢੰਗ ਦੱਸੂਆ, ਜਿਹਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮੰਗਣਾ ਨੇ ਮੁੜ ਇੰਜ ਮੰਗਿਆ। ਜੀ 300 ਸਾਲ ਰੋਂਦੇ ਰਹੇ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ। ਅੱਛਾ ਕੌਣ ਰੋਂਦਾ ਰਹੇ ਬਈ? ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ। ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ 300 ਸਾਲ ਰੋਂਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਨਾ ਹੋਈ, ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਬਕ ਕੀ ਪੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ? ਮੈਂ ਆਦਮ ਹੋ ਕੇ, ਮੈਂ ਫਿਰ ਸ਼ੌਹਰਾਂ ਕੋਲ ਦੁਆ ਲੈਣ ਲੱਗਾ, ਆਦਮ ਹੋ ਕੇ 300 ਸਾਲ ਰੋਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਤੂੰ ਆਦਮੀ ਹੋ ਕੇ ਕਿਵੇਂ ਕਬੂਲ ਕਰਾ ਲੈ? ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਖਾਨਾ ਤੇ ਮੁੱਲ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਮੁੱਲ ਪਾ ਗਿਆ ਸੈਯਦ ਦਾ ਸਦਕਾ। ਜੀ ਜੀ ਜੀ, ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਲਾ ਇਹ ਸਾਡਾ ਸੈਯਦ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮੁੱਲ ਕਬਰ ਚ ਵੀ ਪੈ ਜਾਣਾ ਤੇ ਹਸ਼ਰ ਚ ਵੀ ਪੈ ਜਾਣਾ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੁੜ ਆਖੋ ਜੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜੀ। ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੈਂ ਹੋਰ ਆਖਾਂ, ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਇਹ ਖਾਨ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਸਬਕ ਦਿੱਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਆ ਕਿਹੜਾ ਚੰਗਾ ਕੀਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ, ਇਹ ਮਰਹੂਮਾਂ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦਾ ਸਬਬ ਵੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦੀ ਤਲਾਫੀ ਵੀ ਹੈ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਬਿਸਮਿਲਲਾ। ਇਹ ਨਾ ਸਮਝੀ ਰੱਖੋ ਵੀ ਰਫਾਕਤ ਅਲੀ ਖਾਨ ਦੇ ਘਰ ਆਏ ਬੈਠੇ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜਨਾਬ ਜ਼ਿਕਰ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਔਰ ਇਬਾਦਤ ਹੋ ਰਹੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਜੀ ਜੀ, ਇਬਾਦਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਗਲਾ ਜੁਮਲਾ ਮੈਂ ਫਿਰ ਕਹਿ ਦੇਵਾਂ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ? ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਸਾਨੂੰ ਸਬਕ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਹੋ ਕੇ, ਹੁਜਤ ਖੁਦਾ ਹੋ ਕੇ, ਨਬੀ ਖੁਦਾ ਹੋ ਕੇ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਖਲੀਫਾ ਹੋ ਕੇ 300 ਸਾਲ ਰੋਂਦਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਤੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਇਤਨੀਆਂ ਡਿਗਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨਾ, ਤੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਕਬੂਲ ਹੋ ਜਾਸੀ? 300 ਸਾਲ ਰੋਂਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਨਾ ਹੋਈ,
300 سال دے بعد حضرت آدم علیہ السلام دعا پہ منگ دے نے، ہن بابے ہوراں دی دعا لازمی سن لویا۔ سبحان اللہ۔ جی جی، میرا مقصد کوئی مضمون بندی نہیں، بھی میں مضمون جڑا میں آیت پڑھی تے میں تے مضمون، او مضمون تے زندگیاں مک گئیں تے مضمون نہیں مکے۔ سبحان اللہ۔ جی جی جی، تے ہر شے مک جانی ہے، یہ مضمون نہیں مکنا۔ ایک بار موڑ آخو سبحان اللہ۔ ہوں میں صرف دعا پڑھنے لگا، دعا تو پیچھے مڑ کو ٹائم بچیا تو موڑا گل کر لی سانی تو ختم پڑھ چڑھ سا۔ ایک بار سارے پڑھو سبحان اللہ۔ اے دعا لازمی سننی، بچے جوان بزرگ جتھے تھی میری آواز جا رہی، دعا لازمی سن لو تاکہ اے پک ہو جاوے۔ اے جڑے سی ہاتھ چا کے انج بیٹھے ہونے آئے، اے فضول نہیں، سبحان اللہ، اے ضائع نہیں جاندے۔ جناب حضرت آدم علیہ السلام دعا پہ منگ دے نے، ہے توجہ کہ نہیں؟ ماشاءاللہ۔ 300 سال روندے رہے، دعا قبول نہیں ہوئی 300 سال دے بعد۔ جی جی، حضرت آدم علیہ السلام دعا پہ منگ دے نے، اے بار الہ تینو واسطے تیرے محمد دا۔ جڑا نہیں بولیا میرا کی نقصان ہو گیا، آپ نے نبی دی شان سن کے جڑا نہیں بول سکیا۔ یا اللہ تینو واسطے تیرے محمد دا، اے نہیں آکھیا یا اللہ تینو واسطے محمد دا، نانا تیرے محمد۔ میری دعا قبول کر۔ علامہ یاسین صاحب بیٹھے نے میری گل دی تائید کر سن، اے ناز تا اللہ خود کیتا ہے، فلا و ربک، سونے مینو قسم ہے تیرے رب دی، اے نہیں آکھ سکدا مینو رب ہون دی قسم، ایک ہون دی قسم، الہ ہون دی قسم، واحد ہون دی قسم، احد ہون دی قسم، نا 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 تیرے رب دی قسم، تیرے رب دی قسم، تیرے میں رب ہو کے ناز پہ کرنا کہ میں محمد دا رب ہاں۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بھی ایو فکر استعمال کیتا، یا اللہ تینو تیرے محمد دا واسطہ، میری دعا قبول کر۔ ہن دعا چھڑ دیواں کہ ساری پڑھا؟ دعا دا اگلا حصہ، اے بارے الہ تینو واسطہ تیرے علی دا۔ علی دے نام تے جڑا نہیں بولے اندرن تو میں گل کروں ہی کوئی نہیں نا، مینوں کیڑی لوڑ اندر رشتہ داری کڈن دے۔ اللہ دی قسم ہے ساڈا لگدا ہی کچھ نہیں جڑا علی دے نام تے سن کے خوش نہیں ہویا۔ جی جی جی، اے میری تواڈی بات نہیں ہے، ایتھے دو چار فرمان سرکار دے مزید پڑھنا چاہنا۔ روزے داراں دے روزے پکے ہو جاسے، او ٹٹدے نہیں، ٹٹنے نہیں جی، کاری صاحب روزہ مضبوط ہو جائے گا۔ لج پالا کر فرما علی امنی، علی علی میرے وچوں ہے، علی میرے وچوں بزرگ تشریف فرما نے، بچے عشق دی عقیدت دی معراج ہو جائے گی جو تساں توجہ فرما لئی۔ جندے گھر دی او وچوں نہیں جے ہوندا، داماد وچوں نہیں ہوندا، میرے آقا فرما صرف اور صرف علی دا حصہ ہے، میری زہرا وی علی دے گھر ہے، علی پھر وی میرے وچوں ہے۔ ایک واری مڑ پڑھو نا سبحان اللہ۔ جی، میری بیٹی وی علی دے گھر، علی پھر وی میرے وچوں ہے۔ اللہ اکبر دو چار فرمان سرکار دے مزید پڑھدا چلا تاکہ قبولیت دی مہر لگ جائے۔ میرے آقا نے فرمایا انا والی من نور واحد، علی تے میں محمد دا نور ایک، انا والی من نفس واحد، علی تے میں محمد دی جان ایک، انا والی من شجر واحد، علی تے میں محمد ایک درخت وچوں ہے، التاخی فی الدنیا والآخرہ، علی علی میرا ایتھے بھی بھائی ہے، اوتھے بھی بھائی یعنی یہ ذہن چ رکھیا۔ بھرا دو طرح دے ہوندے، ایک ہوندا ایک بنیا ہوندا، ایک بنیا ہوں بندے ترائے ٹورے جاوے نا، بندہ کو پوچھا کی لگتا بھائی، اے کی لگتا، اے بھی بھائی بنے ہوئے۔ سبحان اللہ، وہ جڑا بنے ہوئے نا بھائی یاسین صاحب، وہ بھی ایتھے تے جڑا ہے وہ بھی
ایتھے اوتھے کوئی کسے دا بھائی نہیں، سب نفس نفسی دا عالم۔ لاجپال آقا نے فرمایا جتھے کوئی کسے دا بھائی نہیں علی میرا اوتھے وی بھائی۔ اور بات اگے لے چلی، میرے آقا نے فرمایا النظر الی وجہ علی ان عبادت، علی دا چہرہ ویکھنا عبادت ہے۔ النظر الی علی ان عبادت، علی نو ویکھنا عبادت ہے۔ ذکر علی ان عبادت، علی دا ذکر کرنا عبادت ہے۔ علی دا ذکر سننا عبادت ہے۔ بات ذہن چ رکھ لے، عبادت دا مہینہ ہے۔ عبادت صرف اللہ دی، نہ نبی دی، نہ علی دی، نہ ولی دی۔ سبحان اللہ۔ عبادت صرف اس رب جلی دی، عبادت دے لائق اللہ دے سوا ہور کوئی نہیں۔ ہن لطف آئے گا فضائل سنن لگے، میرے آقا فرمایا ذکر کر میرے ویر علی دا، عبادت اللہ دی ہو جا۔ سبحان اللہ۔ جیو جیو۔ اچھا ہن مٹھ مٹھ گویڑ کر کے دسیا ہے مینوں، ساڈی بہن دی روح خوش ہو جاسی، یہ جن دا ذکر کیتے ہیں عبادت اللہ دی ہو جائے، او ذات دا کی مقام ہو سکتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جو ہے کہ نہیں جناب؟ ہن میرا دل عبادت بھی کر لئیے سارے مل کے، قبولیت دی مہر لگ جائے تو پھر میں بات اگے لے چلا بے مثالے گھر علی دا، گھر علی دا، در علی دا، بے مثال گھر علی دا، گھر علی دا، در علی دا، بولو بے مثال گھر علی دا، گھر علی دا، در علی دا، بے مثال گھر علی دا۔ جی جی تسی بھی میرے نال بولو، کڈان کتو میرے نال بے مثال گھر علی دا۔ اچھا ایک میں گل دسا تو نا، ختم شیف بیٹھے میں پوری دنیا چ کدے نہیں ڈریا پڑھن لگا، جدا بلوچا پڑھاؤ دا ڈرنا۔ اے ایڈا سر تار نو سمجھ دے، بولو میرے نال ذوق بن جائے۔ بے مثال گھر علی دا، گھر علی دا، در علی دا، بے مثال گھر علی دا، گھر علی دا، در علی دا۔ خان صاحباں وسترو میں اپنا کیتا پیش پہ کرنا، سادہ سارا سامان علی دا، جند علی دی، ایمان علی دا۔ پنج تن دے گھر دے نعرے، سوا لاکھ نعرے زندہ باد۔ اچھا میں قصیدہ وہ تو سنائیں دا پہ جڑا پچھلے سال 13 رجب میں نجف اشرف پڑھے۔ اے سن لو، شاہ صاحب گواہی دے رہے نے، شاہ صاحب فرما رہے نے میں لائیو سن دا رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ ہاں وہ تو نجف اشرف میں کوئی اندر جھگی چنے پڑھ دا رہے ہیں، پوری دنیا میں دی رہی بکاری لیاقت علی دے بوئے تے پنے دا پہ۔ سبحان اللہ۔ شاہ انہوں نے کہا بھائی سن لیں، ساڈا سارا سامان علی دا، جند علی دی، ایمان علی دا، دل علی دا، سر علی دا، گھر علی دا، در علی دا، بے مثال گھر علی دا۔ جوان تو بولو نا، جوان تو بولو۔ گھر علی دا، در علی دا۔ میں اس گھر دا ذکر پہ کرنا، جس گھر دا صدقہ سانو رزق پہ ملدا اے، ساڈے گھر پہ وسدے نے کائنات آباد اے۔ جی جی جس گھر دا ذکر کر دیاں کر دیاں، اللہ سارا قرآن چ بنا اے۔ ایک واری سارے گواہی دے، وہ عبادت ہو جائے۔ بے مثال گھر علی دا، گھر علی دا، در علی دا۔ اللہ اکبر کر، سب سونا پڑھ دے پھر میرے نال، پر اگلا شیر سنے آ جائے۔ کر کے مکے ہجرت قبول، رات ہجرت آکھے رسول۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جیو جیو جیو۔
بڑا وڈا واقعہ علامہ یاسین صاحب نو تسی فرمائش کرنے بھی ہے واقعہ سانو سناؤ اے تانو پنجاں جمعے چنا سناونا جڑا میں تانو ایک شعر سنائندا ہجرت دا واقعہ جی ایڈا لمبا واقعہ ایک شعر چ توجہ فرماؤ کر کے مکیو ہجرت قبول رات ہجرت آنکھ رسول پگ علی دی بستر علی دا در علی دا پگ علی دی بستر علی دا گھر علی دا در علی دا گل بے مثال جی جی در علی دا گھر علی دا واہ بھائی واہ در علی دا اللہ اکبر میرے کول ترلے نہ کرا ذکر علی اے جڑا میرے نال ذکر اچ نہ بولیا اون دے نال کسے وی کوئی نہیں بولنا سبحان اللہ بے مثال گھر علی دا گھر علی دا در علی دا سارے ولیاں دا پیر ہے دے آقا مدنی دا ویر ہے دے کعبہ بنے آئے گھر علی دا گھر علی دا در علی دا جی کعبہ بنے آئے گھر علی دا در علی دا کعبہ بنے آئے گھر علی دا گھر علی دا در علی دا اللہ حق بولونا اگلا شعر سنو گے انشاءاللہ صبر پورا ہو جانا ہے میں قصیدہ چھوڑن لگا اگلا شعر سنو انج لگدا جویں مولا علی دے روزے چ مینوں داد مل دی سبحان اللہ او شعر ہی ہے جی او شعر ہی انج دا سبحان اللہ شر توجہ ہے ایک اور پڑھو سبحان اللہ سبحان اللہ جے ظالم نو او جو ہوے باوے کئی لاکھ دی فوج ہوے جاگلی لینے چھے جیدہ ظالم نو آج ہووے باوے کئی لاکھ دی فوج ہووے شاہ جی سب تے بارا اصغر علی دا شاہ صاحب دا حکم ہو گیا سائیاں دا بھی شیر پھر پارے جیڈا ظالم نو آج ہووے باوے کئی لاکھ دی فوج ہووے سب تے بارا اصغر علی دا گھر علی دا در علی دا سب تے بارا اصغر علی دا گھر علی دا در علی دا سب تے بارا اصغر علی دا گھر علی دا در علی دا بے مثال گھر علی دا گھر علی دا در علی دا اللہ اکبر توجہ فرما تساں خوب توجہ فرما لے اے اپنا بیٹھنا عبادت تے قبولیت دی مہر لگ گئی ہے حضرت آدم علیہ السلام دی دعا پہ پڑھنا ایک وری پڑھو نا سبحان اللہ میں کہہ عرض کر گیا بھی شاید دعا پوری ہو جائے تو اپنا ٹائم بھی پورا ہو جانا سبحان اللہ جی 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 حضرت آدم علیہ السلام دی کیا لے دعا پہ پڑھنا اگلا سن سنو یا اللہ تنو آستائی تیری فاطمہ سبحان اللہ سبحان اللہ میں اس بی بی دا ذکر پہ کرنا جدی جتی مبارک دا صدقہ اللہ نے ساڑیاں دیاں نو اس دا بخشیاں اے او عظمتہ والی عزتہ والی شانہ والی بی بی جدا حق مہر اللہ نے ساڑی بخشش رکھی مرضی نال بولنا نے مرضی نال بولنا نے اے پتہ نہیں نمازاں دی جڑی بھول بنی پھر دی نہ نمازاں کدے لے جانا ہے ہاں جی
اللہ اکبر توجہ فرماؤ اے او شان والی بی بی اے سمجھ لو قبولیت دی مہر لگ گئی ہے سبحان اللہ اے او عظمت والی بی بی جدی آمد تے حضور خود اٹھ کے کھڑے ہو جاندے سبحان اللہ اے او شانہ والی بی بی جدے دروازے تے سلمان داڑی نال بہاریاں دیندا سبحان اللہ تھوڑے بندے بولے نے سبحان اللہ جی جی جدے دروازے تے آ کے جبریل نہیں آندا میں جبریل ہولی دے آندا انا خیات الحسنین میں حسنین دا درزی ہاں جی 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 جناب فیسا نے فرمایا بھی اچھی تے بول تیری گل دی تے سمجھ ہی کہنی پی آندی آندا بی بی تو بوا جتھے اچھی بولن دی اجازت نہیں متا میری آواز اس تالیس تو اندر جاوے جس دہلیز دا حیا جبریل کرتا ہے وہ حسنین دا دروازہ اللہ اکبر اے او عزت والی بی بی میں تفصیل اس نہیں جانتا نہیں تو اسے ایک لفظ دے دو گھنٹے لگ جانے قرآن پاک دے اندر کئی لفظ ہیں جڑے بار بار آئے قرآن پاک دے اندر کئی لفظ ہیں جڑے بار بار آئے نے بیٹا بات کم آئے گی ہکو لفظ جڑا ہک واری آیا ہے دوسری مرتبہ آیا ہی نہیں او ہے لفظ کوثر جویں قرآن دے اندر دوسرا لفظ کوثر کوئی نہیں ایویں کائنات چ دوسری فاطمہ کوئی نہیں جی جی اے او عزت والی بی بی عظمت والی بی بی شان والی بی بی تھوڑا جہا نسبت تے غور کرو نا باپ نبیاں دا سردار شوہر ولیاں دا سردار پتر جنتی جواناں دا سردار خود جنتی عورتاں دی سر ماشاءاللہ کوئی مننے نہ مننے ہر بندے دا اپنا اپنا نصیب ہے نا اے بات دل تے لکھ لو سلامت رہو کائنات چ میں کوئی چھوٹا جہا لفظ نہیں بول گیا کائنات چ جنو بھی سرداری ملی اس بی بی دے دروازے تو ملی جی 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 میں تے توڑ تائی اعلان کر کے آیا جتن دی سفر کر سکیا زہرا دا نوکر سارا جہان اچھا میرے تے کسے احسان کرنا بول کے زہرا دنا کے سارا جہان زہرا دنا کے سارا جہان اچھا جدے دروازے دے نوکراں دا اے مقام ہے نا اے بس ایک جملہ ہی تکھینا ہے میں جدا مولا کائنات نے اے فرمایا نا بیٹیاں نو کوفے چ کہ جاؤ مدینے وچ میری بیٹی نو لے کے آؤ سبحان اللہ کوفے دیاں عورتاں نے آ کے تے اے کیتی نا فرمائش کہ جی مہربانی فرماؤ تسی اپنی صاحبزادی نو بلاؤ تاکہ سانو ایتھے آ کے اے دین دی تعلیم دے تے جدوں آپ نے ترتیب فرمائی نا فلاں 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 سارے جانا ہے جدا عباس دی واری آئی نا کسی نو نہیں پوچھا جنہوں نے بھیج رہے سی تفصیل اچھنے جاؤ کسی نو نہیں روکیا جدا عباس دی واری عباس رک جا جی مالا فرما دھیان رکھیں میری زینب نو تکلیف نہ آوے ہوں حضرت غازی عباس دا جملہ سنو بابا حکم کریں تے مدینے تو لے کے کوفے تے سورج روک چھڈا سبحان اللہ بولنا نے سبحان اللہ اللہ اکبر ہن کر اندازہ اس بی بی دا مقام زہرا دا نوکر سارا جہان زہرا
ਦਨਾਕੇ ਸਾਰਾ ਜਹਾਨ ਉੱਚੀ ਹਰੇ ਨਿਸ਼ਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦਿਸ਼ਾਨ ਜ਼ਹਰਾ ਦਨਾਕੇ ਸਾਰਾ ਜਹਾਨ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਨਸੀਬ ਦੀ ਗੱਲ ਭਾਈ ਰਫਾਕਤ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬੀਵੀ ਮਰਹੂਮਾ ਦੇ ਮੁਕੱਦਰ ਵੇਖੋ ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਅੰਮਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਨਾਕੇ ਸਾਰਾ ਜਹਾਨ ਉੱਚੀ ਹੈ ਨਿਸ਼ਾ ਤੋਂ ਸਹਾਰਾ ਸਯਾਦਾ ਦਾ ਨਾਕੇ ਸਾਰਾ ਜਹਾਨ ਓ ਅਜ਼ਮਤਾਂ ਵਾਲੀ ਇਜ਼ਤਾਂ ਵਾਲੀ ਬੀਬੀ ਮੈਂ ਹੱਥ ਬੰਨ ਲੈ ਮੇਰੀ ਬਾਸ ਆਏ ਨਾ ਕਰਿਆ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੜਾ ਸਾਦਾ ਏ ਜਿਹਦੀ ਤਾਕੀਕ ਕਰਨੀ ਉਹਨੇ ਤੇ ਅਲਾਮਾ ਯਾਸੀਨ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰਿਆ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਚ ਵੀ ਖਾਵਣਗੇ ਇਹ ਉਹ ਬੀਬੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਰੋਟੀਆਂ ਲੈ ਜਾਣ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਅਗਲੇ ਤੇ ਫਿਰ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਲੜ ਪਿਆ ਭਾਈ ਜਾਨ ਉਸ ਕਹੇ ਤੂੰ ਸ਼ਾਨ ਪੜਦਾ ਪੈ ਹਜ਼ਰਤ ਬੀਬੀ ਮਰੀਮ ਦੀ ਤਾਂ ਸ਼ਾਨ ਵੇਖ ਜੰਨਤ ਚ ਖਾਣੇ ਆਉਂਦੇ ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮੰਨੀ ਬੈਠੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨੀ ਨਬੀ ਦੀ ਮਾਂ ਬਤੂਲ ਉਦੂ ਕਸ਼ਾਏ ਆਵਣੀ ਇਹ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਨੀ ਇਦੂ ਕਸ਼ਾਏ ਜਾਵਣੀ ਇਹ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕੀ ਬਾਤ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕੀ ਬਾਤ ਜਿਹਦੇ ਮੁਤਲਕ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਰੇ ਜਹਾਨ ਵਾਸਤੇ ਰਹਿਮਤ ਆ ਫਾਤਿਮਾ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਸਤੇ ਰਹਿਮਤ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜੀ ਜੀ ਇਹ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਆ ਗਿਆ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਇੱਥੇ ਦੋ ਚਾਰ ਮੈਂ ਜੁਮਲੇ ਪੜਦਾ ਚੱਲਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਾਰੇ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਲੋ ਜੋ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦੀ ਛਾਏ ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਉਮਾਏ ਜੋ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦੀ ਛਾਏ ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਉਮਾਏ ਜੋ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦੀ ਛਾਏ ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਉਮਾਏ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਬਾਜ਼ੇਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਏਗੀ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦੀ ਛਾਏ ਇੱਥੇ ਦੋ ਮਿੰਟ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮਾਜ਼ਰਤ ਨਾਲ ਲੈਣ ਲੱਗਾ ਮੈਦਾਨ ਮਹਸ਼ਰ ਨਫਸੋ ਨਫਸੀ ਦਾ ਆਲਮ ਹੈ ਜੀ ਜੀ ਜੈ ਵੇਲੇ ਇਹ ਬੀਬੀ ਮੈਦਾਨ ਮਹਸ਼ਰ ਚ ਦਾਖਲ ਹੋਏਗੀ ਐਲਾਨ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਏ ਮਹਸ਼ਰ ਵਾਲਿਓ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਲੋ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਬੇਟੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ ਜੀ ਹਰ ਕੋਈ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਲਏਗਾ ਇਹ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਤਾਈ ਸਾਰੇ ਨਬੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਹੁਕਮ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇਰੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੱਸਦੇ ਹੁੰਦਾ ਇਲਤਜਾ ਕਰ ਸੁਣ ਮੌਲਾ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਹੁਕਮ ਹੈ ਹੁਣ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਨਾ ਹੈ ਆਵਾਜ਼ ਏ ਕੁਦਰਤ ਆਏਗੀ ਮੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਤੂੰ ਹੀ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਲੈ ਮੌਲਾ ਬਾਪ ਬੇਟੀ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਪਰਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਕੁਦਰਤ ਆਏਗੀ ਗੱਲ ਪਰਦੇ ਦੀ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਜਿਸ ਹਾਲ ਚ ਸੋਹਣਿਆ ਤੇਰੀ ਬੇਟੀ ਏ ਪਰ ਜਿਸ ਹਾਲ ਚ ਜਾ ਰਹੀ ਏ ਤੂੰ ਵੀ ਨਾ ਵੇਖ ਸਕੇਗਾ ਜੀ ਜੀ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਲੈਣਗੇ ਇਸ ਬੀਬੀ ਦੀ ਆਮਦ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਦਾਨ ਮਹਸ਼ਰ ਚ ਜੀ ਜੀ ਹਾਲਤ ਕਿਹੜੀ ਏ ਕੱਥ ਤੇ ਅਲੀ ਦੀ ਜ਼ਖਮੀ ਦਸਤਾਰ ਏ ਇੱਕ ਹੱਥ ਤੇ ਹਸਨ ਦੀ ਜ਼ਹਿਰ ਭਰੀ ਕਮੀਜ਼ ਇੱਕ ਹੱਥ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਖੂਨ ਭਰੀ ਕਮੀਜ਼ ਔਲਾਦ ਵਾਲੇ ਅਗਲਾ ਜੁਮਲਾ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਿਆ ਏ ਇੱਕ ਹੱਥ ਤੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਜ਼ਖਮੀ ਜਿਗਰ ਇੱਕ ਹੱਥ ਤੇ ਅਸ਼ਰ ਦਾ ਖਾਲੀ ਝੂਲਾ ਏ ਜੀ ਜੀ ਇੱਕ ਹੱਥ ਤੇ ਸਕੀਨਾ ਦੇ ਦੁੱਖ ਦੇ
مقدس دے اندر بی بی حاضروں کے اللہ دے عرش دا کنگرا پکڑ کے آندی مولا مہربانی فرما عدل کر مولا عدل آواز قدرت آئے گی فاطمہ تائیں آج تائیں اپنے لئی بھی کچھ نہیں منگیا ہے آج منگ کی منگنی ہے میں عدل کر سا منگ کی منگنی ہے مولا میں پوچھنا چاہنی میرے اصغر نو کس جرم وچ دسیا میں پوچھنا چاہنی میرے حسین نو کس جرم وچ دسیا ذبا کیتا گیا میرے حسن نو کس جرم وچ زہر دتی گئی میری سکینہ کدا کسے نو یتیم کیتا ہے بی بی نو روکیاں دیئے اے خالق باری اج زہرا تے حاضر تیرے دربار میری عطرت چن چن قتل کیتی ہر دور دے ہر بدکار بیٹھیوں کیوں اٹھ گئے سبحان اللہ میری عطرت چن چن قتل کیتی ہر دور دے ہر بدکار مولا میں پوچھنا چاہنی میں ہاتھ بن لینے کسی نے تکلیف ہوئے تھا اگلی بات بڑی اوکھی ہے بی بی اللہ دے رشتہ کنگرا پکڑ کے آدھی مولا تیرے دین لئی دی میری گئی شام والے باز ہر آنکھ واس پئی ہے ماں تے دھی دا رشتہ ہی بنا جیوے جی جی ماں جان دیئے یا مڑ دھی جان دیئے مڑ اس دھی تو پچھے آئے جن دے سر تو باپ دا سایا بھی اٹھ گیا ماں بھی ٹور گئی ہے میں تھے معذرت نالے بات دسنا چاہنا ماں تے دھی دا رشتہ ملنگا اللہ ترے اتنو قبول کرے ماں تے دھی دا رشتہ صرف دھی جان دیئے ہندا ماں تے دھی دا دکھ سانجا تے معلوم کل دنیا کو دھی پیو نو دکھ اج نہیں دس دی جو دس دی جی پیوں دکھ انج نہیں دس دی جی دس دی اپنی جی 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 ماں دی پیوں دکھ انج نہیں دس دی جی دس دی اپنی ماں بی بی رو رو کے آدھی مولا تیرے دین لئی دل میں دی گئی شام والے بازارے تساں بازار دا لفظ سن لیا تے ہر اک واس پئیے نہیں برداشت کر سکیو اللہ جانے او بازار این سجاد کیوں گزرتا گیا بس دے رو ساڈی بہن دی روح خوش ہو جائے گی او بازار ایک نہیں آ جی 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 تسی تو برداشت نہیں کر سکے نہیں لفظ بازار ہی نہیں کر سکے برداشت یہ تو 144 بازار ہاں اللہ تانو لے جاوے کوفے جا کے حضرت مولا علی دا گھر ویکھو جی جی جے ویلے گھر بنواویں لگن صرف پتراں دی ڈیوٹی لائیے کدا اساری شروع کر دے آن رات عشاء دی نماز تو بعد جدہ ہر کوئی سہ جاوے
غلام کٹھ مولا اسی کوئی مر گئے ہیں شہزادے کول کوئی گیارا بنا کوئی اٹھنا لاندا ہے ساڈی ڈیوٹی لاؤ مولا کائنات فرمائیں نے جان دے نہیں او میں علی سبحان اللہ متا بناویں لگیا تاڈے سین چے گل آ جاوے ایتھے زینب بیٹھنا ہے ایتھے کلثوم بیٹھنا ہے ایتھے علی دیاں نواں بیٹھنا ہے تاڈے تصور چ نہ گل آوے جی جی پھر خو کمرے دے اندر حجرے دے اندر مالا خو سین چویا فرمایا نانا متا میری زینب وضو کرن لگیا مسا کرے ذرا کہ چادر ہٹ سر تو پکھے گزر دے نے کہیں دے ہائے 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 اللہ اکبر متا کسے پرندے دی نظر پہ جاوے ہن دس مینو 144 بازار 258 مور 72 تنگ گلیاں 3 درباراں دی پیشی اللہ جانے کیڑے جرم دی سزا مسلمان علی دی دھیاں نوں دیندے رہے او کیڑی دشمنی آئی جڑی کلمہ پڑھان والیاں نال کردے رہے دین والیاں نال کردے اللہ اکبر حالک وش پئی ہے ایک واری تانو شام دے بازار لے چلاں اتھوں دی کیفیت دساں کی آئی اسلام دے پاک مبلغ دا اے جداں قافلہ شام وچ گیا تبلیغ دے کار مسافراں نو ہر موڑ تے کھڑنا جی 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 ہر موڑ تے کھڑنا اللہ واسطے میرے پاس ویکھیا جی سفر پورا ہو جانا ہر موڑ شمیکھا ہر موڑ تے کھڑنا 258 موڑ ہر موڑ تے کھڑنا پیا ایتھے پیل زمین فروش دی رنگ بدل سجاد دا گیا میں نہیں آندا پیا دی فضا شیر غازی دا بازار چروندا کاری صاحب او زینب جڑی پیو دے سامنے بولی کدی نہ آئی ہاں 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 او زینب او جڑی باپ دے سامنے بولی کدی نہ آئی بھائی جان دی گل آ گئی ہے اے بولنا تا دور دی گل وستا رہے بھائی ایک جملہ منو عبادت نہ کھن دے اے بولنا دور دی گل اے بولن تا پردے چ وی ہو جاندا اے ایو دھیے جندا پیو ساری عمر کد نہیں ڈٹھا سبحان اللہ واقعی بھی قران ہے بات جی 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 دھیائی جدا باپ تے باپ وی علی ورگا جی جی بات لمبی ہو گئی بی بی اللہ دے عرش دا کنگرا پکڑ کے آندی تیرے دین لئی جی میں دی گئی شام والے بازارے تسی تھک گئے تھک گئے تسی میں تانو ایک واری 28 رجب لے چلا مدینے ادھی رات بسم اللہ کرا 28 رجب ادھی رات تو وقت گزر گیا ہر کوئی سنتا پہ ہے جدہ تیاری ہون لگی نا سارے واری واری اٹھا تے سوار ہوندے گئے اے بی بی جے ملے اندروں ٹری سوار ہون واسطے حضرت غازی عباس دی نظر پئی ہے میرے حسین دروازے تے بیٹھیا میرے حسین کرسی چھڈی ہالے دروازے دے قریب پہنچیاں نے تلی اس تے پیر نہیں رکھیا ادھی رات تو وقت اگے گزر گیا ہنیری رات ہر کوئی ستا پیا غازی آسمان ول چہرہ اٹھا کے آندا الحجاب اے آسمان والے پردہ کر لو علی دی بیٹی پیوندی بیٹھیو بطول دی بطول دی پیوندی میں پچھلے دن اچھے تھے میں پڑھ گیا
بطول ہوئے جس دشانی بطول زینب تے زینب پاک ہوئے جس دشانی کوئی نہیں اللہ اکبر اعلان پیوندا آسمان والو اکھاں بند کر لو پردہ کر لو اکبر دے پالن والی پیوندی جی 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 کیفیت کی آئی ٹرے دین دی عزت بچاون لئی ٹرے وطن تو عزت دار کیتا پردہ رش دے واسیاں نے رویا نبیاں دا سردار اے چپ چاپ کھڑی صف نبیاں دی ڈٹا صبر دا عجب معیار رکھ سر تے چادر زہرا دی کیتا زینب پور تیار بات بہت لمبی ہو گئی بی بی اللہ دے عرش دا کنگرا پکڑ کے آندی پئی اے تیرے دین لئی دی میں دی گئی شام والے بازار مولا ہور کچھ نہیں منگنی اس خدمت دے وزانے وچ اج بخش دے کل ہوبدا جو ہے کہ کوئی نہ اللہ اکبر بات بہت لمبی ہوگی سامان منگاؤ جی ختم شریف دا سامان منگاؤ میں اتن دی دعا مکمل کر لینا حضرت آدم علیہ السلام دی دعا یاد ہے بھائی یا اللہ تنو آستائی تیرے محمد دا تیرے علی دا تیری فاطمہ دا اور اگلا حصہ سن دیو سامان اتن دی پہنچ جاندہ ہے یا اللہ تنو آستائی تیرے حسن تے حسین دا یا اللہ میری دعا قبول کر اللہ یہ نہیں فرمایا نام وچ کیوں گنے نہیں توجہ ہے کہ کوئی نہ مینو انج نہیں آکھن دے تسی اکھی صاف کرو نا عبادت ہو گئی قبولیت دی مور لگ گئی اللہ یہ نہیں فرمایا بیا کی کیتے اللہ فرمایا چنگا کیتا سبحان اللہ جی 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 اللہ نے فرمایا بیا نام وچ کیوں شامل کیتے نہیں اللہ فرمایا کیتا ہی چنگا ہی چنگا کیتا ہی آپ دی اولاد دا چنگا منگے منگن کا وال آ گیا میں تیری دعا قبول کر جی نہ ناوا کا واسطہ دے کہ تو دعا انج منگتا نا یا اللہ قیامت تھی آن والی میری ساری اولاد کی بخشش فرما میں تا بھی قبول کر لوا تقریباً گھنٹے تو میری گفتگو پہنچ گئی ہے نتیجہ کی اللہ کریم نے جنا ناوا دے تو فیل میں پھر دہرا دیوا جنا ناوا دے تو فیل حضرت آدم علیہ السلام دی دعا قبول فرمائی اللہ نے او پانچ ہستیاں سانو عطا فرما چھڈیاں سبحان اللہ اے تھوڑا اعزاز ہے سبحان اللہ سبحان اللہ پھر انہاں پانچ ہستیاں دی محبت عطا فرمائی اے محبت دی وی حد دے رمضان المبارک شریف دے دن تیسرا روز جمعہ رات سبحان اللہ اگے پیچھے نہ کسے نو گویڑ آوے رمضان شریف وچ ہر بندہ کوشش کردا ہے نماز پڑھا سبحان اللہ گنوے دے دن گزر جانے نے پتہ نہیں پھر نصیب ہونے ان کے نہیں محبت دی وی حد دے جے تائیں انہاں پنج ہستیاں تے نماز وچ درود نہ پڑھیے نماز ہندی نہیں سبحان اللہ تھوڑے بندے بولے نے سبحان اللہ نہ پڑھیا نصیباں نال پڑھنی نے پر جدا پڑھنی نے نہیں ہونی درود دے بغیر سبحان اللہ جی درود دے بغیر نماز نہیں ہونی جدا سجدے چ سر رکھدا ہے نمازی اے پڑھدا ہے سبحان ربی اللہ لا اے تصور کرنا پیندا ہے کدی بارگاہ جھکیا